لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله خد قوم تابنجي هم جان تابنجي خد قولا كافر سرهم كتابنجي لبيك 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 يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك لبيك يا رسول الله Okay.
دست کرتی مردہ باد
اسلام اس بات کی قتل اجازت نہیں دیتا کہ نہ حق کسی کو قتل کیا جائے. اسلام تو غیر مسلم کو نہ حق قتل کرنے کی بھی اجازت نہیں دیتا کہ جا کے کسی مسلمان کو قتل کیا جائے. اور میں ملتمس ہوں جناب محمد مشتاق بہادر صاحب سے کہ وہ تشریف لائے اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. سب سے پہلے اسلام پشاور کے طلبا اساتذہ کے لیے ہم دعا دو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے, اور جن لوگوں نے یہ حرکت کی ہے ہم حکومت وقت سے یہ گزارش کرتے ہیں ان کو چوکوں میں چوراہوں میں ان کو سر عام پھانسی دے کر عبرت کا نشان بنا دیا جائے. اور یہ وہ لوگ جنہوں نے ان کو شہید کیا, ان کی حمایت کرنے والے لال مسجد کے مولوی کو خطیب نہیں لال بے کہتا ہوں, اور اس لال بے کو اور وہ مولوی فضل الرحمن اور مولوی سمیع الحاکم کے جس نے کہا طالبان اگر مجھے کوئی کام کہیں گے میں عبادت سمجھ کر ثواب سمجھ کر اس کو بجا لاؤں گا. یہ لوگ جو ان کی حمایت کرتے ہیں حکومت وقت ان کو بھی لگام ڈالے اور ان کو بھی ہاتھ ڈالے, ان ظالموں کو ان درندوں کو جنہوں نے بچوں کے ساتھ یہ نہونی کھیلی یہ خون کا کھیل کھیلا. حکومت وقت سے جماعت اہل سنت سراپا احتجاج ہے کہ ان کو سر عام چوراہوں پہ لٹکایا جائے, اور جماعت اہل سنت مطالبہ کرتی ہے کہ جو لوگ ان کی پشت پناہی کرتے ہیں ان کو بھی قوم کے سامنے لایا جائے اور ان کو بھی کفر کردار تک پہنچایا جائے. اسلام قتل اس بات کی اجازت نہیں دیتا. رسول اللہ نے جہاد پر لشکر کو بھیجا تو کہا فصلوں کو ضائع نہ کرنا, درختوں کو نہ کاٹنا, عورتوں پہ ہاتھ نہ اٹھانا, بچوں پہ ظلم نہ کرنا, ان کی عبادت گاہوں کو مسمار نہ کرنا. جب اسلام فصلوں کو درختوں کی حفاظت کا درس دیتا ہے تو ان معصوم بچوں پر یہ جو ظلم کی ہولی ان لوگوں نے کھیلی ہے یہ قتل معافی کے حقدار نہیں ہو سکتے. ہم یہ اقرار پیش کرتے ہیں کہ ان لوگوں کو عبرتناک سزا سے دوچار کیا جائے. جنازوں پر میں نے پھول دیکھے تھے, جنازوں پر میں نے آج میری آنکھوں نے پھولوں کے جنازے دیکھے, ننے ننے پھول سانے ہیں پشاور دے اندر, وہ پھول جڑے جے کلیاں سل پھول بن نہیں سا سکے, ظالماں نے انہاں دے اوتے خون دیا, ہولیاں کھیل دتیاں, انہاں نوں خون دے اندر نہلا دتا, گولیاں دی بوچھار کر دتی. ساڈی یہ آواز میڈیا دے ذریعے حکمراناں تک ضرور پہنچنی چاہیے کہ کمیٹیاں بنان دا ٹائم نہیں, یہ کوئی کمیشن بنان دا ٹائم نہیں, فل فور ایکشن لین دا ٹائم ہے. ایکشن لے کے جتھے جتھے بھی یہ دہشت گرد یہ رہندے نے پے یا جڑے جڑے جیلوں دے اندر نے فل فور انہاں نوں لٹکان دا عمل شروع کیتا جائے بلا تاخیر. جناب مشتاق احمد بادل صاحب اپنے خیالات دا اظہار فرمائیں. یہ پھول اپنی لطافت کی داد پا نہ سکے, یہ پھول اپنی لطافت کی داد پا نہ سکے, کھلے دور مگر پھر کے مسکرا نہ سکے. اگر آدم احترام سب تو پہلے تو میں راولی دے ظہور روتاں اس گل دے اتے انہاں نوں انہاں دا شکریہ ادا کرنا کہ حضرت مولانا محمد علی چشتی صاحب دی زیر قیادت ایڈا عظیم الشان اجتماع کیتا ہے پشاور دے انہیں ننے منے شہادا واسطے انہاں دے نال اظہار عقیدت واسطے انہاں دے نال انہاں دے ماں باپ نوں پرسا دے واسطے اور معصوم بچے دے نال اے خون دے نال لٹ پٹ اے معصوم بچے جے جڑے پھل سن جڑے جنت دے راہی سن اے تے جنت دے ڈائریکٹ چلے گئے, لیکن اسی انہاں دی درجات دی بلندی واسطے اور انہاں دی خیر خواہی واسطے اس ملک دے اندر اج پوری دنیا دے اندر جتھے جتھے بھی کوئی ملسم مزاج بندہ وستا ہے وہ سارا اس گل دی مذمت کر رہا ہے اور اس گل نو کنڈم کر رہا ہے کہ اینا چھوٹے چھوٹے معصوم بچیاں نے کسے دا کی گناہ کیتا سی. کدی تہانوں اللہ کوئی غم نہ دے گے, لیکن کدی کدی غور کرے کرو کہ اینا جنہاں دے گھراں دے وچ چھوٹے چھوٹے لاشے گئے نے
پانچ سال تو لے کے نو سال تک دس سال تک چھ سال دا بچہ منو تے وہ واقعی نہیں بھلتا کہ جدو ایک ماں کہن لئی سی کہ میرا بچہ سویرے کم نہیں سی جانا سکول میرے اگے التجا کرتا سی ماں منو اج چھٹی کرن دے ماں منو اج چھٹی کرن دے میں اونوں اے کہندی سا کہ بیٹا تیرا بستر وی تیار ہے تیرا لنچ بکس وی تیار ہے تو ورتی وی پا رہی ہے تیری گڈی وی آن والی ہے ہن تینوں کی ضرورت ہے چھٹی کرن دی بچہ اپنی ماں دیاں لتاں نال چمڑدا ہے بچہ اپنی ماں نال پیار کرتا ہے اور او دے اگے التجا کرتا ہے میری ماں منو اج دے دن چھٹی دے دے ماں نہ منی ماں نے اونوں اودی ویگن تے بہا دتا او سکول چلا گیا لیکن بارہ ایک دو بجے دے بعد جس ویلے ماں نے اس بچے دا لاشا ہاتھ وچ چکیا آیا سی خون تے لت پت سی تے ماں دے دل چ ہوئی چیخ نکلدی سی اے میرے بیٹے میں تیری گل من لیندی میں تیری گل من لیندی تے تینوں نہ سکول کلدی تے اج مینوں ایک دو بجے اے خون تے لت پت لاشا پانچ سال دس سال دے بچیاں دا نہ چکنا پیندا لیکن میں اس ماں نال اے گزارش کرنا میری پیاری بیٹی میری پیاری بہن تو اپنے کلے لاشن چھک کے اے غلطی دہائی دینی ہے کہ میں نو آئی سکول نہ کر دی لیکن اتھے تے 150 بچہ قتل کر دیتا گیا ہے اتھے تے بینچاں نو تے تھلے او کٹ کٹ کے تے اونا بچیاں معصوم بچیاں نو قتل کر کے تے لاش دے اتھے لاش دے ڈھیر لائے گئے نے ایڈی بربریت ایڈا ظلم کائنات نے کدی نہیں دیکھیا ایڈا ظلم ایڈی بربریت دنیا بھر دیا لوکاں نے کدی نہیں دیکھی اور میں یہ گل واضح کرنا چاہنا راب علی دے غیور لوگ اینا معصوم چہریاں دا اینا معصوم پھلاں دا خون لائے گا نہیں جائے گا اور انشاءاللہ تعالی افواج پاکستان دے نال کراچی تو لے کے خیبر تک پوری قوم انہاں دے شانہ بشانہ کھڑی ہے اور افواج پاکستان نو اسی یقین دلانے ہاں کہ ساری قوم ایک دو بندیاں نو کٹ کے جنہ دا ذہن شیطانی ہے اور کوئی دھیان داری دی گل کرو اور کوئی انصاف دی گل کرو افواج پاکستان نے کاروائی اس واسطے شروع کیتی کہ ساڈیاں مسجداں غیر محفوظ ساڈیاں مسجداں دیاں صفاں جڑیاں عبادت واسطے ہوندیاں سن انہاں نے خون دے نال رنگین کر دتا گیا اے امام پار کام نوں نہ بخشیا گیا اے اولیاء دے مزار نوں بخشیا نہ گیا اور او دے بعد ظلم کیتا گیا کہ بازاراں دے وچ بے گناہ لوکاں دے اوپر بم برسائے گئے افواج پاکستان نے پوری قوم دے کہن اوپر اے جڑی کاروائی شروع کیتی ہے اور افواج پاکستان پیچھا کرتی ہے دہشت گرداں دا کسے معصوم بچے نو قتل نہیں کرتی کسے پھل نو رہندی نہیں کسے دی فصل نہیں اجاڑتی دہشت گرداں دا پیچھا کر کے انہاں دا کلا کما کرتی ہے اے ساڈا حق ہے ساڈے ملک نو انہاں لہو لہان کر دتا ہے ساڈا حق ہے انہاں دا پیچھا کریے ساڈی افواج دا حق ہے انہاں دا پیچھا کریے ہمارے ساتھ ہیں فوج قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں فوج قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں سب سے پہلے تو ہم اپنے شہداء پشاور کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور اس کے بعد اپنے بزرگ مولانا محمد حنیف چشتی صاحب کا شکریہ اور ہمیشہ شکریہ ادا کرتے رہیں گے ہمیشہ انہوں نے ایسی موقعوں پر یکجا کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے
میرے بھائی مشتاق بادل صاحب یہ عرض کر رہے تھے ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے اور ایک انسان کو بچانا پوری انسانیت کو بچانے کے مترادف ہے اور ہم لوگوں کو یہ بات اب سمجھ جانی چاہیے اور یہ برے اور اچھے کی تمیز ختم کر دینی چاہیے یہ جو ملک پاکستان کے دشمن ہیں وہ اصل میں اسلام کے دشمن ہیں ہم لوگوں کو سمجھ آ جانی چاہیے اس فرقے واریت سے باہر نکل آنا چاہیے یہ جس نام پہ یہ ملک حاصل کیا گیا تھا یہ اسلام کے نام پہ حاصل کیا تھا گیا تھا اس ملک کا مطلب ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور اس نام پہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ اولیاء کا ہے فیضان پاکستان پاکستان اولیاء کا ہے فیضان پاکستان پاکستان اور ہم لوگوں کو یہ اب سبق سیکھ لینا چاہیے کہ ہم لوگوں کو یکجا ہونا پڑے گا پاک فوج کے ساتھ یکجا ہونا پڑے گا ثابت قدمی کے ساتھ آگے بڑھنا پڑے گا اور میں وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف سے اپنے اس پلیٹ فارم پہ ہونے کے باوجود یہ مزاحمت کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے جو 7 دن کہا ہے اسے 2 دن میں کام کیا جائے یہ جو لوگ ہیں انہیں چوکوں چوراہے پر لٹکایا جائے اپنے آپ یہ لوگ اس طرح ان کو قبر کردار تک پہنچایا جائے تاکہ یہ سبق ہر کونے ہر گلی ہر محلے تک پہنچے ان لوگوں کو لٹکانے میں قطن کوئی کوتاہی نہیں کرنی چاہیے اور آپ ایسا نظام برہم کریں ایسا نظام متعارف کریں کہ کسی کو کسی کا کوئی خوف نہ رہے یہ وہ لوگ ہیں انہوں نے ایسی مائیں ہیں مشتاق صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ ماں ہیں یہاں پہ ایسی مائیں ہیں موجود ہیں جو اپنے سارے لگتے جگر اس ملک کے لیے قربان کرنے کے لیے تیار ہیں اس کی مثال سن 1965 میں تھی جب وہ لوگ اپنے اس طرح کے اپنے الزام لوگ لے کے آئے اور انہوں نے ٹینک ہمارے سرحدوں میں گھسا دیے اور ہماری وہ مائیں تھیں ہمارے ہی وہ بھائی تھے جنہوں نے اپنی جان ان ٹینکوں کے نیچے گھس کے قربان کر دی ہماری یہاں پہ مائیں اس قدر بہادر مائیں موجود ہیں کہ وہ ایک کیا 100 100 اپنے بچے قربان کر سکتی ہیں لیکن ہمیں اس چیز پہ آپ لوگوں کو قائم دائم ہونا چاہیے اور فرقہ واریت کو ختم کرنا چاہیے ہم تمہارے ساتھ ہیں فوج قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں فوج قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں اور ان لوگوں کی جتنی بھی مزاحمت کی جائے وہ کم ہے جہالت جہالت ہوتی ہے لیکن انہوں نے جہالت کی بھی انتہا کر دی ہے یہ گل سن کے بڑا افسوس ہوا ہے ساری قوم نے کہ لال مسجد تک مولوی دہشت گردوں تھندیاں مجاہد کر رہا ہے میں اس پلیٹ فارم تو کہنا چاہنا وا جماعت والے سننے دے پلیٹ فارم تو کہنا چاہنا کہ کتا ظلم کیتا تساں ظالم ایک پاسے کتاب ہے دوسرے پاسے گرنیڈ ہے ایک پاسے قلم ہے دوسرے پاسے گولیاں نے ایک پاسے معصوم طالب علم نے تا علم دی تلاش کرن والے لوگ نے علم سیکھن والے لوگ نے دوسرے پاسے لاشا گرام والے لوگ نے او مجاہد کس طرح ہو سکدے نے جماعت والے سننے دے پلیٹ فارم تو اسی ساری قوم مذمت کر رہے ہیں کہ وہ درندے وہ دہشت گرد وہ ظالم وہ فاسق وہ کافر وہ مسلمان نہیں ہو سکتے انہوں نے تعلق کسی مذہب نال نہیں ہو سکتا اس مولانا عبدالعزیز نو اس طرح سزا دیتی جائے جس طرح دوجہ دہشت گرد سزا دیتی جا رہی ہے کیوں کہ تاریخ نے دسیا ہے کچھ عرصہ پہلا اس وہی گڑ مجاہدہ نو پالن والا سی وہی اصلیا کا ذخیرہ سی اسے پاک فوج نے اس ویلے بنوں پھڑ کے تے کافر کردا تے پہنچایا سی ہن بھی پاک فوج جو کر رہی ہے او سب ٹھیک کر رہی ہے ایک قوم پاک فوج دے نال میں اس موقع تے کہنا چاہنا کہ مجاہد رکھنے جے تے جمال اعتماد سنت وچ ویکھو جڑے عاشق رسول نے جڑے عاشق اللہ نے جڑے علم پھیلاندے نے جڑے علم دی دولت منتے نے جڑے بے زرن لوگ نے او انہاں دی صفاں دے نال کے دس گردا کلا کما کرن واسطے میدان عمل چ نکلو اور انہاں ظالماں نوں کافر قتال پہنچان واسطے حکومت نوں چاہیے کہ فوری طور تے انہاں نوں جڑے قید نے انہاں نوں تختا دار تے لٹکایا جائے اور جڑے میدان جنگ چ انہاں دا مقابلہ کردے نے بھگوڑے نستے نے بیٹھ کے کہ انہاں نوں جلد از جلد پھڑ کے تے تختا دار تے لٹکا دتا جائے تاکہ قوم جڑی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت محترم بحمد تعالی جماعت اہل سنت نے
ہر موقع دیتے اپنے عوام کی رہنمائی فرمائیے اور حق بات نو لوکاں تک پہنچان واسطے کردار ادا کیتا ہے اج وی راہ والی دے اندر اور نہتے مسلمان اور جنہاں نوجواناں نو اور بچیاں نو پولیاں دا نشانہ بنایا گیا ہے اور دست کردی کیتی گئی ہے یاد رکھنا کہ جڑے لوگ اس وقت اپنے مذہب دی آڑ لے کے فرقہ وریت نو ہوا دینا چاہ رہے نے اور ٹی وی دے اتے آ کے کئی مولویاں نے اس بات نو انہاں بے نقاب ہو گئے نے کہ جنگڑے کے اے جڑے طالبان نے سچے نے اور افواج پاکستان دے متعلق انہاں دے غلط ارادے نے جماعتیاں نے سنت دے پریڈ فارم تو اسی یہ بات واضح کر دینا چاہنے ہیں کہ افواج پاکستان سچی اور حق کے اور جڑے ایک طالبان نے ایک باطل نے ایک دستگرد نے اسی مطالبہ کرنے ہیں کہ انہاں نو کیفر کردار تک پہنچایا جائے تاکہ پاکستان دا امن بحال کیتا جائے اور پاکستان دے اندر ایسی گردہ گردی اور دہشت گردی نو ختم کیتا جائے جماعت اہل سنت دے پلے فارم دے اس بات دا اعلان کیتا جا رہا ہے کہ جتنے مذہب نے انہاں نو بے نقاب کیتا جائے اور خود بے نقاب ہو رہے نے تاکہ پتہ چل جائے طالبان دے حمایتی کون نے اور افواج پاکستان دے حمایتی کون نے اسی مطالبہ کرنے ہاں انہاں ظالماں نو کیفر کردار تک پہنچایا جائے اور مسلماناں دے جذبات جڑے مجروح ہوئے نے انہاں دے ماں باپ دے حوصلے بلند اللہ کرے اللہ تعالی عمل دی توفیق عطا طالبان نہ ظالمان سدا سلامت پاکستان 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 پروفیسر حافظ محمد سعید احمد چشتی صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اولئک کل انعام بل هم اضل صدق اللہ مولانا العظیم معزز سامعین کرام آج کا یہ عظیم الشان پروگرام جماعت اہل سنت کے زیر اہتمام انعقاد پذیر ہے میں دعا کرتا ہوں جتنے لوگ بھی شامل ہوئے بچے بوڑھے جوان اور ان کے قدموں پہ جتنے بھی ذرے لگے اللہ ایک ایک ذرے کے عوض لکھوں کا اجر و ثواب عطا فرمائے اور ملک پاکستان کے ساتھ ان کی محبت کو پاک فوج کے ساتھ ان کی محبت کو اللہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے حضرات وہ قرآن جو قیامت تک کے لیے رشد و ہدایت کا ذریعہ ہے اس قرآن میں جب انسان کی تخلیق کو ہم پڑھتے ہیں تو اللہ نے چونکہ اللہ نے پیدا کیا ہے اللہ نے انسان کی عظمت کو بیان فرمایا اللہ نے انسان کے مقام کو بیان فرمایا اللہ نے انسان کے مرتبے کو بیان فرمایا اللہ نے انسان کے شرف کو بیان فرمایا مگر ساتھ یہ فرمایا اولئک کل انعام بل هم اضل میں نے اللہ کی بارگاہ میں یہ التجا کی مولا اتنا تو مقام بیان کرتا ہے کہیں قسمیں فرماتا ہے کہیں قسمیں فرما کے یہ کہتا ہے کہ ہم نے انسان کو سونی صورت میں پیدا فرمایا ہم نے انسان کو خوبصورت بنایا کہیں یہ کہتا ہے کہ ہم نے انسان کو اشرف المخلوق بنایا کہیں یہ فرماتا ہے کہ کرم نہ بنی آدم جو ہے ہم نے تکریم کا تاج انسان کے سر پہ سجایا میرے مولا یہ کیا فرما دیا اولئک کل انعام بل هم اضل یہ چھپائے ہیں یہ چھپائیوں سے بدتر ہیں یہ جانور ہیں یہ جانوروں سے بدتر ہیں یہ کیا وجہ ہے اللہ نے فرمایا پیدا میں نے کیا ہے مجھے پتا تھا ایک وقت آئے گا جب لوگ سکولوں میں گھس جائیں گے ایک وقت آئے گا جب لوگ بچوں کو کھڑا کر کے نشانے بنائیں گے ایک وقت آئے گا جب لوگ اساتذہ پہ حملے کریں گے تو میں نے پہلے ہی اعلان فرما دیا لوگوں کہیں بھول نہ جانا یہ وہ لوگ ہیں جو ہے تو انسان مگر انسانوں کی شکل میں یہ جانور ہیں اور جانوروں سے بھی بدتر ہیں اولئک کل انعام بل هم اضل فرمایا لوگوں یہ بھول نہ جانا جو بچوں پر حملے کرے جو سکولوں کو بند کروائے جو علم کے دیا بجھائے جو علم کی روشنی کو بجھانے کی کوشش کرے قرآن یہ کہتا ہے یہ انسان نہیں ہے یہ جانور ہے اور جانوروں سے بدتر ہے آج کا یہ پروگرام آج کی یہ ریلی عظیم الشان احتجاج نہ صرف شہداء کی بلندی درجات کے لیے یہ اکٹھے ہوئے لوگ بلکہ
پاک فوج کے جوانوں کی ہمت بڑھانے کے لیے، ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اور اپنے ملک کی سلامتی کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ اس جذبے کو سلامت کا قیامت فرمائے۔ آخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین۔ محترم، اس محلے دے اندر ایک مرگ ہو جائے پورا محلہ پریشان ہو جاتا ہے۔ اس علاقے دے اندر 125 میتاں پئی ہوئی ہیں، یعنی کی حال ہوے گا؟ قیامت سگرا دا منظر، لاشاں تڑپ رہی ہیں، خون دیاں ندیاں بہ رہی ہیں۔ ظالمو کچھ خیال کرو، تساں گھراں دے گھر اجاڑ دیتے، ابھی جان عمر بھرانا تھا تفے دس ساکی جھلک پڑا رہی دل کی دل میں حسرت کے نشان قضا نے مٹا دیا۔ انہاں دے والدین دیاں خواہشات، انہاں دے والدین دیاں جذبات سارے دمن کر دیتے گئے، بچیاں دے جذبات نو دمن کر دیتا گیا۔ حضرات اے لوگ کون نے؟ اے او لوگ نے جنہاں نے اعلان کیتا سی اسی پاکستان دی بیوی نہیں بن سکاں گے۔ مولوی فضل الرحمان دا ابا مفتی محمود جس نے اعلان کیتا، اے پاکستان مسلم لیگ والے ہو، بڑے صغیر والے ہو، کیڑا پاکستان والا جان جان دے ہو؟ اسی تے پاکستان دی بیوی نہیں بن سکاں گے، پاکستان قائم نہیں ہون سکاں گے، پاکستان بنان دے مخالف اج پاکستان دے اندر دہشت گردی بلا رہے نے، پاکستان نو مٹان دی کوشش کر رہے نے، پاکستان دے اندر ظلم دا بازار کرن کر رہے نے۔ لیکن ظالمو سن لو، انشاءاللہ پاکستان صبح قیامت تک قائم و دائم رہے گا۔ تہاڈے ارادے ختم ہو جاندے، نہ پاک ارادے نو اس تے نہ پود ہو جان گے۔ اللہ پاکستان دی، افواج پاکستان دی مدد فرما۔ پاکستان قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویسعون فی الارض فسادا ان یقتلوا او یسلبوا او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف او ینفوا من الارض۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ اللہ جل مجدہ الکریم نے ارشاد فرمایا، جو زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، فساد پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں، رب العالمین نے ارشاد فرمایا ان کو چن چن کر قتل کر دیا جائے، اور جو زمین میں فساد پھیلاتے ہیں ان کو سولی پر لٹکا دیا جائے۔ زمین میں جو فساد پھیلاتے ہیں ان کے ہاتھ اور پاؤں کاٹ دیے جائیں۔ زمین میں جو فساد پھیلاتے ہیں ان کو ملک بدر کر دیا جائے۔ یہ قرآن کریم نے چار سزائیں بیان کی ہیں، تو ان سزاؤں میں سے جو پہلی دو سزائیں ہیں یقیناً ان دہشت گردوں پر وہی سزائیں لاگو ہوتی ہیں۔ ان دہشت گردوں کو قتل کر دیا جائے اور سولی پر لٹکا دیا جائے۔ یہ قرآن کریم کا فاصلہ ہے، قرآن کریم نے اس کو بیان کیا ہے۔ قرآن کریم ہمارا منشور ہے، قرآن کریم ہمارا دستور ہے۔ مسلم امہ قرآن کریم کو آج تک رشد و ہدایت کا ذریعہ سمجھتی ہے، تو قرآن کریم نے ہی یہ فیصلہ دیا ہے۔ وَيُسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا أَن يُقَتَّلُوا أَوْ يُسَلَّبُوا، یا تو انہیں قتل کر دیا جائے یا انہیں سولی پر لٹکا دیا جائے۔ تو سولی پر لٹکانے کا فیصلہ جو حکومت نے کیا ہے، ہم اس پر تمام افواج پاکستان کو، تمام حکومت کو اس پر قائم رہنے کا اور اس پر ڈٹے رہنے کا ہم ان کے ارادوں کے ساتھ شامل ہوتے ہیں، اور اس بات پر یہ بیان کرنا چاہتے ہیں کہ ان کا یہ فیصلہ قرآن کریم کے مطابق ہے، ایسے دہشت گردوں کو سولی پر لٹکایا جائے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ جو امت مسلمہ کو، امت مسلمہ کے نہتے بچوں کو، امت مسلمہ کے چھوٹے معصوم جانوں کو ان کا ضیاع کرتے ہیں، اللہ ان کو کیفر کردار تک پہنچائے، ان کو خوش آمدید چاہتے ہیں۔ ملالیہ آپ تشریف لاتے ہیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرماتے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ حاضرین محفل، سب تو پہلے میں تمام حاضرین محفل دا شکریہ ادا کرنا جنہاں چھوٹی جی اپیل اتے تشریف لے آئے اور آ کے اس پروگرام نو کامیاب قرار دیتا۔ سا
سب تو پہلے بار بار میں اس گل دا شکریہ ادا کرنا آنے والے دوستاں دا اللہ تعالیٰ سب نو قدم قدم تے کامیابی عطا فرمائے حاضرین محفل تقریراں تساں سارے نے سن لیاں نے میرا یہ مطالبہ ہے حکومت پاکستان کولوں حکومت پاکستان افواج پاکستان حکم کرے کہ جس طرح وہ افغانستان چوں آ کے انہوں نے اس طرح کے کام کیتے نے یہ اپنی فوج نو بھیج کے اتنے ہوئی کام کران جتھے جتھے بھی دہشت گرد ہے نے انہوں نے نیست و نابود کیتا جائے اور پاکستانی فوج نو اللہ تعالیٰ قدم قدم تے کامیابی عطا فرمائے بلند آباد نال پاکستان فوج قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں پاکستانی فوج قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں عزیزو جس وقت پاکستانی فوج دا کوئی پیغام آوے تے بچہ بچہ گلی گلی تے بازار چوں دوڑ کے پاکستانی فوج دے اعلان تے لبیک آکھنا ہے کوئی بڈھا کوئی جوان پیچھے نہ رہے میرے ایک مجاہد صوبہ دار میجر مرزا نصیب اللہ صاحب تشریف لے آئے نے اے بھی فوجی رہے نے تے ہن بھی فوجی نے انہاں دا بھی تھوڑا جا ضرور بیان سنو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمد و نصلی علی رسول کریم اما بعد الحمدللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلے نعرہ لگاؤ نعرہ تکبیر اللہ اکبر مرادی ہوا ہے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالہ یا رسول اللہ نعرہ رسالہ یا رسول اللہ نعرہ حاضری یا علی حاضری یا علی ان چمکی حاضر کی نعرہ حاضری یا علی ایک بات پھر میں آپ کو ذہن میں بٹھانا چاہتا ہوں کبھی موقع ملے اس معاملے میں دشمن کے ساتھ جنگ لڑنے میں مکار دشمن کے ساتھ آپ سینہ تان کر اللہ اور اللہ کے رسول کا حضر نعرہ لگا کر آپ کود دیں اور اللہ سے گریہ داری کریں خدا جانتا ہے میں باتیں پٹلی کر بتاتا ہوں آپ کا ایک بال بھی شہادت اگر نہیں ہوگی تو نقصان نہیں ہوگا یہ بات پکی بات ہے اور اس کے بعد آپ یہاں سب تمام لوگ ہوتے ہیں تمام محکمے پاکستان میں بڑے بڑے تنخواہیں بھی لیتے ہیں بڑے بڑے پیسے بھی لیتے ہیں بڑے بڑے جوان ہیں ہم ان کو خراج تحسین نہیں بار بار ان کے قدم قدم پر دعا کرتے ہیں 15 منٹ کے اندر وہ جوان اپنی جانوں پر کھیلتے ہوئے ان مکار غدار اور ان کے جو درندے ہیں ان کی جانیں اسی پر نیتو نابود کر دیا ان کو اور اللہ تعالیٰ کا اتنا آسان ہے کہ پاکستان فوج نے ان کے معمولی نہیں ہے وہ اسلحہ پتہ نہیں کہاں سے آتا ہے ہمارا یہ ضرور اجازت کریں گے حکومت کے ساتھ بھی اور افواج پاکستان سے بھی اس اسلحے کا اندازہ لگایا جائے یہ کون سی حکومت کو پرووائڈ کر رہی ہے ان کے پاس تو کوئی فیکٹری نہیں ہے لیکن وہ اسلحہ ہم نے جب انہوں نے پچھلی دفعہ جو ہے کاروائیاں کی ہیں تو ان کے ہاتھ میں آیا ہے تو قبضے میں لیا گیا ہے اب یقین جانیے کہ وہ پاکستان میں نہیں ہے اور اس لیے اس کا اندازہ لگایا جائے اس حکومت کا اندازہ لگایا جائے اللہ کو منظور ہو جو یہ اسلحہ پرووائڈ کرتا ہے وہ اس کے ساتھ بھی انشاءاللہ تعالی ہم جنگ لڑنے کے لیے تیار ہیں میں آج یہ کہتا ہوں مسلمین کے لیے میں خدا وعدہ قسم کر کے کہتا ہوں میں نے کئی مرتبہ میں نے دعا مانگی ہے آج سے 40 سال پہلے بھی اور آپ بھی یہ دعا کرتا ہوں اللہ مجھے آج بھی کہیں توفیق دے کہ یہ فلسطین جو ہے اگر مجھے کسی اپنے کمانڈر کی حیثیت سے کہ مجھے جانا پڑے میں آپ کو دل سے کہتا ہوں کہ یہ میں جہاں جس مشن میں جاؤں گا اس مشن کو جتنے بھی ہتھیار ہوں گے ملک کا ہتھیار ہے انشاءاللہ بھی حاکم وقف اور پاکستانی فوج نے اس مشن تے کامیاب رہنے کی توفیق عطا فرمائے اللہم صلی علی محمد و آل محمد و بارک وسلم الہ العالمین وزیر اعظم پاکستان نے جڑا اعلان کیتا ہے انہوں نے سزا موت دیتی جائے یہ دے اوپر وزیر اعظم نے قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور گستاخان رسول نے کافر کردار تک پہنچانے توفیق عطا فرمائے ملک دے دشمنوں دا عرب ملک دے دشمنوں دے جڑے ارادے نے انہوں نے نیست و نابود فرما پاکستان دا درد رکھنے والا ایک ایک فرد جو ہے یا اللہ اس نے عزت عطا فرما برکت عطا فرما رحمت عطا فرما الہ العالمین جتنے افسران پاکستان دا درد رکھنے والے نے سب نے عزت عطا فرما اور پاکستان دے مخالف
جتنے لوگ نے سب نو نیست و نابود فرما شکست فاش عطا فرما اللهم ثبت اقدامنا على صراط مستقيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحابه اجمعين نعرہ تکبیر دستگردوں کا جو یار ہے دستگردوں کا جو یار ہے دستگردوں کا جو یار ہے پاکستانی پولیس واسطے بھی ضروری ہے کہ بھی دستگردوں تے چنگی کڑی نظر رکھیں انشاءاللہ